بارش برسنے کے بعد کی دعائیں، بارش اترتے وقت یہ کہا جائے کہ اللہم صیبا نافعا، اے اللہ اس بارش کو فائدہ مند بنا، ضرورت سے زائد بارش ہو جائے تو، اللہم حوالینا ولا علینا، اللہم علی الآکام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر، اے اللہ ہمارے ارد گرد بارش برسا اور اب ہم پر نہ برسا، اے اللہ ٹیلوں پہاڑیوں وادیوں کے درمیان اور درختوں کے اگنے کی جگہ پر بارش برسا۔ بارش کے بعد کی دعا، مطرنا بفضل اللہ ورحمته، ہم اللہ کے فضل اور اس کی رحمت کے ساتھ بارش سے نوازے گئے۔